इस मौके पे आप लाहौर ये चलेंगे। पीटीआई रहनुमा अबरारुल हक इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। दोनों तरह के रवैयों को बड़े करीब से देखा। बचपन से ही वालिदैन ने मुहब्बे वतनी का दर्स दिया। बांगे दरा और बाले जिब्राइल पढ़ना हमारे लिए कंपलसरी होता था। शोहदा की स्टोरीज सुन के फ़ख्र महसूस करते थे। राशिद मिन्हास शहीद हों या मेजर अजीज़ भट्टी शहीद, वो हमारे हीरोज़ थे। और हमेशा यही तसव्वुर किया हर मुसलमान की तरह कि हम भी बड़े हो के फ़ौज में जाएंगे और अल्लाह ताला शहादत का रुतबा हमें देगा। सो बचपन से ही ब्रेन की बायो केमिस्ट्री के अंदर अपनी आर्म्ड फोर्सेस के साथ और बिलखसूस शुहदा कराम के साथ एक जज्बाती वाबस्तगी जो है वो हमारी रही है, और इतनी ज़्यादा कि उसकी छलक हमारे हर रवैये से नज़र आती रही। मुझे याद है मैं हज करने गया तो किसी ने कहा सबसे पहले खाना काबा को देखने जा रहे हो तो ये दुआ करना कि आज मैं जो दुआएं करूं कबूल हो जाएं। मगर अजीब वाक़या ये हुआ कि जब मैं गया तो मुझे वो ये दुआ भी भूल गई और मैंने अपने लिए शहादत की दुआ की। यानी वो एक चीज़ जहन में और दिल में आपके होता है जो आप पाकिस्तान के लिए मोहब्बत वो हमेशा जो रही। उसी तरह की कोटेशंस याद करना। मुझे याद है किसी ने कहा था कि इंस्पायर्ड मैन with courage, determination and conviction, they act in unison but die alone. Shahadat is their destiny and Nishan-e-Haidar only a symbolic recognition of a supreme sacrifice. यही जज्बा, यही मोहब्बत बचपन से लेके नौजवान और उसके बाद तक की ज़िंदगी में और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक रही। मैं जब अल्लाह ने मुझे फेम दिया तो जो पाकिस्तान के लिए कुछ करने का जज्बा था वो आपने भी देखा कि सहारा फॉर लाइफ ट्रस्ट के ज़रिए हॉस्पिटल, मेडिकल कॉलेज, कैंसर हॉस्पिटल, और फिर मेडिकल कॉलेज में भी इसकी रिफ्लेक्शन आपको नज़र आएगी क्योंकि नारोवाल के जितने भी शोहदाए कराम हैं उनके बच्चों के लिए हमारे सहारा के जो मेडिकल कॉलेज है उसमें तालीम मुफ्त है। यानी उनकी सीट्स स्पेसिफिक हमने की हुई हैं कि अगर किसी शहीद का बच्चा है तो उसको मुफ्त हम पढ़ाएंगे। हालांकि 1 करोड़ सवा करोड़ रुपया उस पर खर्चा आता है। जहाँ जहाँ शोहदा की तस्वीरें लगी हुई हैं, मैं जब गांव मुख्तलिफ देहात में हम कैंपेन के लिए जाते थे तो किसी कोने में तस्वीर नज़र आती थी और आती है तो एक आदत है कि मैं उसको सल्यूट करता हूँ और ऐसी आंखों में पानी सा आ जाता है कि यार कितना खुशकिस्मत था, इतना बड़ा इसने रुतबा हासिल किया। और फिर अजीब वाक़यात होते हैं। हर साल हम सहारा के मेडिकल कॉलेज में शुहदा की फैमिलीज़ को बुलाते हैं, फ्लैग रेजिंग सेरेमनी होती है, उनकी फैमिली को तोहफे तहाइफ दिए जाते हैं, उनको नजराना अकीदत पेश किया जाता है और अल्हम्दुलिल्लाह वो सिलसिला जारी है और आज से नहीं है, 7-8 साल से है। कभी इस बारे में बात नहीं हुई, मगर ये वो था जो मेरा दिल, जो असल जो हमारे दिल के अंदर होता है, हम अक्सर इसके हवाले से बात नहीं करते। और फिर मैं सियासत में आता हूँ। मकसद फेम हासिल करना बिल्कुल भी नहीं है। ओहदा कोई मिल जाएगा, वज़ीर बहुत सारे हमें मिलते हैं जो अपना तारुफ कराते हैं कि मैं फ़लाँ वज़ीर हूँ, हमें नहीं पता होता। दुनिया भर में जाते हैं, हमें ना फेम की कोई लालच, ना पैसे की, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मैंने जो कमाया, अपना माल, अपनी जवानी, अपना वक्त सहारा को दिया। आप सब जानते हैं आज वो अरबों के मंसूबे हैं और मैं उनके सामने एक छोटे से बेबी की हैसियत रखता हूँ। सहारा को अल्लाह ने इतनी तरक्की दी और ये उस सूरत में होता है जब आप कुछ ना कुछ दे रहे होते हैं। तो सियासत में आने का मकसद ये था कि मैं एक बड़ा काम करूँगा, बड़ा सोशल वर्क करूँगा, आवाम को फ़ायदा होगा
اور وہ خواب ہم سب دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسا بٹن مل جائے, ہم آن کریں تو پاکستان میں تبدیلی آ جائے. بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ یہ ہمارا وقت پتہ نہیں کب بدلے گا, مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے. لیکن بدقسمتی سے مجھے وہ اپنا سیاست میں جو رول تھا, جو کام عوام کے لیے کرنے کا, وہ فی الحال پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. جو سیاسی رویے ہمیں آج کی سیاست میں نظر آ رہے ہیں, تشدد, اس میں وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے. وہ آگے خدمت والا ایلیمنٹ مجھے نہیں نظر آتا, بلکہ جو پہلے میں کر رہا ہوں شاید وہ بھی متاثر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو پھر ہم ایسا کام میں کیوں مزید اپنا وقت ضائع کریں جو ہمیں عوام کی خدمت سے کی طرف ہمیں آگے سوائے اندھیرے کے فی الحال کچھ نظر نہیں آ رہا. تو 9 مئی کے واقعات شاید ہی کوئی ہوگا جس نے اس کی مذمت نہیں کی ہوگی. اس میں ہم نے انہی شہداء جن کا میں ذکر کر رہا تھا ان کی یادگاروں کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا, آگ دیکھی. یہ لوگ میرے ساتھ جو یہاں موجود ہیں, یہ شادرہ سے ہیں, میں نے یہ گواہ ہیں سب کہ میں نے وہاں اس وقت موجود تھا. جب میں واپس آیا تو رستے میں بہت سارے لوگوں نے ٹائر شائر جلائے ہوئے, رستہ رکا ہوا تھا. میں نے اس وقت بھی تقریر کر کے نہ صرف کہ مذمت کی بلکہ ان کو تلقین کرنے کی کوشش کی کہ اس طرح کی کوئی حرکت نہ کی جائے. مگر پی ٹی آئی کے جو لوگ وہاں پہنچے اور جو توڑ پھوڑ اس کے نتیجے میں وہاں پہ ہوئی, جو آگ لگی اور جہاں جہاں بھی لگی, وہ شہداء کی یادگاریں ہمارا ترہ امتیاز ہیں. اور اس کی شدید تکلیف مجھے بھی ہے, ہم سب کو ہے, اور مجھے نہیں لگتا کہ ہم کہیں پہنچ رہے ہیں. اس طرح کے رویوں کے ساتھ اگر ہم آگے بڑھتے رہے تو پھر پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. ان اللہ مع الصابرین, ہمیں ہمارا دین بہت کچھ سکھاتا ہے. میں یہ بھی ڈسکس کرتا رہا اپنے لیڈرز کے ساتھ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ بھی کرتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں. وہ پیغام ہم سب کے لیے ہے کہ کبھی کبھار ہمیں ایسے ایکٹ کرنا چاہیے, معاملہ فہمی کے ساتھ, بصیرت کے ساتھ. تو میں ان شارٹ آگے بڑھتے ہوئے صرف اتنا کہوں گا کہ 9 مئی کے بدقسمت دن کے حوالے سے جو واقعات رونما ہوتے ہیں, اس کے نتیجے میں جو خدشات اور آگے مسائل پیدا ہوتے ہوئے اور جو ایک فیلنگز ہرٹ ہیں, ان کو دیکھتے ہوئے اور اپنا جو بھی سوشل ورک میں کر رہا ہوں اس میں پراپر پرفارم نہ کر سکنے, کیونکہ میں تو پوری دنیا میں جاتا ہوں, فنڈ ریزنگ سہارا میرے پہ ڈپینڈ کرتا ہے, مجھے اس میں فنڈز درکار ہیں, وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہوا ایسا. تو اس لیے ظاہر ہے کہ مجھے اس کے لیے پاکستان کے اندر بھی باہر بھی, میرا ابھی پرسوں بھی لنڈن میں فنڈ ریزنگ ایونٹ ہے جس میں ہم پیسے لائیں گے تو لوگوں کو ظاہر ہے تنخواہیں بھی ملتی ہیں, اور ابھی تک ہر مہینے 82,000 لوگوں کا مفت علاج ہوتا ہے. تو وہ میری بہت بڑی ترجیح ہے. اور آپ لوگوں میں سے جو لوگ میرے گھر تشریف لائے ہوں گے جب میں نے سیاست جوائن کی تھی, تو اس دن میں نے ایک جملہ کہا تھا, ان لوگوں کو یقیناً یاد ہوگا, آن ریکارڈ بھی ہے, کہ سوشل ورک میرے دل میں اتنا قریب ہے کہ اس کے لیے سیاست بھی چھوڑی جا سکتی ہے. آپ میں سے کئی لوگوں نے یہ کہا تھا کہ آپ نے ایک بڑی ویک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ دی ہے. میں نے اس کے جواب میں یہ کہا تھا کہ ہو سکتا ہے ایک ویک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہو, لیکن جو میرے دل میں تھا میں نے اس کا اظہار کیا ہے. ہمیں پاکستان کے لیے بڑا کچھ کرنا ہے, ہم کر سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ ملک وسائل سے مالا مال ہے. جو فوج اور حکومت یا کہہ لیں کہ سول اور ملٹری ریلیشنز ہیں وہ ماں باپ کی طرح سے ہوتا ہے. عوام اولاد ہوتی,
ان کے اچھے تعلقات عوام پہ خوشگوار اثرات مرتب کرتے ہیں. پاکستان رہنے کے لیے بنا ہے اور ہم میں سے ہر بندے کی ترجیح پاکستان ہونا چاہیے. سو ان کلمات کے ساتھ میں آخر میں یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ آئی ایم پارٹنگ ویز ود پالیٹکس فار ناؤ، اور پھر اللہ کو جو منظور ہوا کل کسی نے نہیں دیکھا. ساتھ ہی ساتھ میں ابھی 15 منٹ پہلے میں نے کچھ لکھا ہے اور وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ترنم میں اگر شیئر کروں تو میرے جذبات کی شاید کسی حد تک عکاسی ممکن ہو. جو راہ حق میں چلے گئے ان پہ دل واروں جاں واروں، اس دیس کے ان رکھوالوں پہ میں کیا واروں کیا نہ واروں. ہم مثبت سوچ کے حامل ہیں، ہم کو بس اتنا کہنا ہے، اس دیس کو قائم رہنا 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 ہے.